شناسہ ٹی وی نیوز کے ساتھ کیسے دلاور جدون شامل کرتے ہیں بریکنگ نیوز ضلع اٹک کی تحصیل حضرو کے گاؤں غورغشتی میں کرونا کا دوسرا پازیٹیو کیس سامنے آ گیا تین روز قبل کرونا کی وجہ سے جان بحق ہونے والے 72 سالہ عبدالحق کی بیوی کی بھی کرونا وائرس کی رپورٹ پازیٹیو آ گئی مزید جانتے ہیں حضرو میں نثار علی خان سے جی نثار علی خان کیا صورت حال ہے عبدالحق کی جو اہلیہ ہے اس میں بھی کرونا وائرس کی تشخیص ہو چکی ہے اور اس کے علاوہ باقی جو رشتے دار تھے یا اسپتال کا عملہ تھا ڈاکٹر اشرف بٹ کے اسپتال کا عملہ تھا سب کی رپورٹس کے لیے آ چکی ہیں صرف ایک عبدالحق کی اہلیہ کی جو عزیز النساء ہیں یہ اس کی عمر ہے 65 سال ان کی رپورٹ پازیٹیو آ چکی ہے ان میں کرونا وائرس کی تشخیص ہو چکی ہے اور باقی جتنے بھی افراد ہیں ان میں 32 افراد کی گزشتہ روز جو سیمپلنگ ہوئی تھی ٹیسٹ کے لیے سکریننگ ہوئی تھی ان کے رزلٹ آ چکے ہیں اس حوالے سے اسسٹنٹ کمشنر حضرو ملیہ عیسار صاحبہ چیف آفیسر تحصیل میونسپل کمیٹی حضرو سردار آفتاب احمد خان اور محکمہ ہیلتھ کے عملہ نے باضابطہ طور پر باقاعدہ طور پر مزید اقدامات کر لیے ہیں تاکہ لوگوں کو خاص کر غورغشتی کے لوگوں کو اس وائرس سے محفوظ رکھا جا سکے اور بتاتا چلوں کہ وہ جو عبدالحق کے شہید کی جو گلی ہے وہ دو گلیاں وہ سیل ہیں وہاں پر اور جو لوگ متاثر ہوئے تھے ان کے گھروں میں حکومت کی جانب سے بھی اور اجالا ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے بھی جو گلیاں سیل ہیں ان کے گھروں میں راشن پہنچا دیا گیا ہے اور ان کی دیکھ بھال کی جا رہی ہے اس حوالے سے خاصی حوصلہ افزا اقدامات ہیں تحصیل میونسپل کمیٹی حضرو کے اسسٹنٹ کمشنر حضرو کے بہت شکریہ نثار آپ نے ہمیں معلومات سے آگاہ کیا جی ناظرین آپ کو ہم بتاتے چلے کہ عبدالحق کی بیوی عزیز النساء کی رپورٹ پازیٹیو آنے کے بعد انہیں ڈی ایچ کیو اسپتال اٹک کی آئسولیشن وارڈ میں منتقل کر دیا گیا ہے باقی 37 لوگوں کی رپورٹ نیگیٹو آئی ہے کرونا وائرس کے متعلق مزید اپ ڈیٹ دیکھنے کے لیے دیکھتے لیے شناسہ ٹی وی ساتھی رپورٹر نثار علی خان کے ساتھ کیسے دلاور جدون شناسہ ٹی وی حسن عبدال ہم رکھتے ہیں آپ کو علاقے بھر کی ہر خبر سے باخبر مزید باخبر رہنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں سبسکرائب کے لیے ویڈیو کے نیچے لکھے سبسکرائب پر کلک کریں اور بیل آئیکن دبا دیں شناسہ ٹی وی رکھے آپ کو ہر خبر سے باخبر